بسم اللہ الرحمن الرحیم، حدیث نمبر 6846 نمبر کی حدیث، بہت پیاری حدیث ہے، الفاظ مختصر ہیں لیکن معنی کا سمندر ہے، اور یہ وہ حدیث ہے جو امام بخاری نے صحیح بخاری کے سب سے آخر میں یہی حدیث لائے. حدثنا محمد بن عبد اللہ بن نمیر وهو زہیر بن حرب و ابو قریب ومحمد بن طريف البجلي قالوا حدثنا ابن فضيل عن عمارة بن القعقع عن أبي زرعة عن أبي هريرة أبي هريرة رضي الله تعالى عنه سي روایت ہے قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا كلمتان خفيفتان على اللسان کہ دو کلمے ہیں جو بہت ہلکے ہیں آسان ہیں زبان پر ادائیگی کے لحاظ سے ثقیلتان فی المیزان لیکن میزان عمل میں بہت بھاری ہیں ثواب کے لحاظ سے حبیبتان الی الرحمن اب بہت پیارے ہیں رحمان کے نزدیک وہ دونوں الفاظ کون سے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کہ اللہ پاک ہے اس کے حمد کے ساتھ اور اللہ پاک ہے عظمت والا تو یہ دو الفاظ جو ہیں یہ بہت پیارے ہیں تو اگر اس کے جو اہتمام کی جائے تو رحمان کو بہت محبوب ہیں میزان میں بہت بھاری ہیں اور ادائیگی کے لحاظ سے بہت ہی آسان ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم